مختصر سورو شاید سابقہ مجالس کو نہیں تذکرہ سوں. انسان دائر مرا قصد بحیث دیائی پولا بحیثی درجات کن حاصل دیالا بحیثی نعمت کنی کا معلومات بحثت مارنا پروردگار عالم سے سورہ عصر نو عصر قسم لبر قسم نو تمام انسان گاما خسارتی تمام انسان گاما نقصانی تمام انسان گاما زیانی نیو مگر دے افراتن الا الذین آمنوا عالم زرینو علشتو بربکم آیا مچری پروردگار ان منظر بنا قالو بلا جل فیتی دے افراتن عالم زرینو خدای توحید اقرار کن عالم زرینو نبوت اقرار بکن کن عالم زرینو امامت اقرار بکن کن بافراکم زمان الا الذين امنوا وعملوا الصالحات دنیا کا لحم عمل بکن کن زمان باقی تمام انسان کا مخسر دون دافراکم حق توصیه بد، حق تلقین بد. معاشرینو اگر نا حق چی گوین یا ناره موزین سنگر کنی سی حق تلقین بد. دو صحیح میں دو صحیح میں. دو باطلین دو حق انزر بجد کی امتیاز سونارنا. حق تلقین بکن سونارنا. دی افرادین بد. وتواصوا بالصبر صبر تلقين لخلقه عنوان خصم آيه مباركين يعني ايمانكم في العلاوة عمل صالح منكم اور حق التوصية بيا اور صبر تلقين بيا دي افراد كن زمن اي انسان قاموا بمراهي لو کہنا کسل نوار دنیا ایخا انسان صرف عمل بھی آلتا ہوئے کی آیا نیک عمل بھتا یا چامل عمل بھتا ومن یعمل مثقال ذرة خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرة شر یرا کب گم حساب کو لحمو عمل بسن سزائے گوئے میں کب گم حساب کو عمل شر بسن سزائے گوئے میں جنت کا سبیو اور مستحق کے جہنم گوائیت کو انسانی کردار نہ عمل پر لکھو موقع ہو انسانی کردار نہ عمل لحمو سونہ کو بہشتی دونت اگر عمل نہ کردار صحیح مسونہ کو بہشتی دونت آئی مبارکہ قسل نوت قولی عملو فیاس حسیر اللہ عملکم و رسولہم جا عمل بس دنیا کا چونکہ دی دنیا کو مزرعی آخرت آخرت بھری تفسیر ہے کاش بس بسنا حسل زاگیس داخلی اندر ہو لیں گے وانا دیو مزرعی چکن دی مزرعی بشریانا یہاں سے لحموں میں سے کاش بہنا رہنے یا فصل کو لحموں میں تا شوزار زمین کا یہاں سے کسو کس یہاں سے تہنا رہنے کوئی سے یا فصل چاہتا ہے تو ومن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا قدم قدم لا عمل یت ہر ہجر کس پو عمل یت ہر نظر اس پر چیز کو عمل یوت ہر لغت کل بھی حساب کو عمل یوت اگر انسان با معرفت سونا رہنا اگر انسان انو مختصر علم چک معلومات چک یوننا رہنا یہاں تا میں قدم کل سے عبادت دیا گینات یہاں ستا یوت پی نظر کو سے عبادت ہی شامل دیا گینات اور یہاں کل یوت پی لغتو سے عبادت ہی شامل دیا گینات دو چیز ہم ہوں کو پیدر نا
اِنَّمَا الْاَعْمَالُ بِالنِّيَّاتِ یہ نو گمبت آن گل فلان دے جی مدد دیا لاتا ہمی گمبو لے فضیلت گمبو عبادتی یعنی یہ نو گل ایک قرآن تلاوت دیا لاتا یہ نو محض تلاوت قرآن لے گمبت آن گل دے گمبو عبادتی اور قرآن خوف سنا قرآن نظر دیا لے پوز عبادتی اور شارگوچی کی مدد دیا اللہ لاکھوں کو سندی کل بھی لاکھوں سے عبادت انہوں شامل کو وانا تمام اعمال و کردار و رفتار و گفتار گاما اگر انسان با معرفت سونا رہنا گاما عبادت انہوں شامل کو عبادت انہوں شامل کو ومن یعمل مسقال ذرت مسقال ذرت ہم دیں ذربینی گھر تسمت کمیت ہوم ایتی دیں ذرور رزی بین ذربینی مثقال ذره به حساب کو پروردگار عالم سیری عمل کو زائد میں اما یہاں فتا مسمن ہے لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احقاها یہاں سمن مقصوم جوان انجل یہاں سمن مقصوم نام فرسودہ سمسد جلے لا یغادر یعنی خدای ذات پیشلیا یعنی ذرت چک لحاظ میں لا یغادر صغیرتا ولا کبیرتا الا احصاها حساب کتابی مسلم یعنی اگر عمل پر کہا حضرت حجت ان الحسن امام زمان عجل اللہ تعالی عبادہ شریف یعنی یہ اعمال کو نکھا نظر جخصیو یعنی یہ کردار کو نکھا نظر جخصیو امام زمان کیا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ پھر یہ عمل کو تھمونے پھر یہ کردار کو تھمونے جب دے کردار کو خدا سے تھمونے تو رسول سے تھمونے ایمون سے تھمونے فَسَيَرَ اللَّهُ شُخْمِ خَدُوسَا گرچکونا فسیر اللہ عملکم ورسولہو والمؤمنون رسول سیری عمل کو تمونیت امام زمان سیری کا ناظرین یری کردار پہ کا ناظرین یری گفتار پہ کا ناظرین تمونیت فسیر اللہ عملکم ورسولہو والمؤمنون تو برادران عزیز اعمل لدنیا کانکا تعیش ابدا و اعمل لآخرت کانکا تموت غدا خدا سب ایسا یری عمل کو یری زندگی کردار کو اعمل لی دنیا کانکا تعیش بدا یعنی ہمیشہ معنی دنیا پہ کا دکھ پندے بھی حسابی کا عمل بس اور آخرن لگوائے پولا حس کے شے اندے بھی حسابی کے یہاں سے عمل بس آخر بس اعمل لی دنیا کانما تعیش بدا وعمل لآخرتی کانکا تمود غدا دیلی انسان کو مارا محلت دست کے نواز کو دے حساب پہ بکا عمل بس عمل ذریعی کا انسانی جنت حاصل بھی عمل ذریعی کا انسانی سے جہنم کا سب بھی عمل دائر مدار کو دنیا ایک رفتار میں گفتار میں عمل گاما حساب کتابی نے اومن پروردگار عالم سے عمل حسابی کا کل بہشتی درجات من من اور عمل حسابی کا جہنمی طبقات کنی مختلف طبقوں نے دو پھرنا دائر مدار کو پروردگار عالم سی کنی ذات پہ پھرے مختص بسکنیت پی دے عبادت کن ملن کیوں اور کیوں بھی جب پہ بھی انہوں حساب کتاب آیا نام اس پہ پی عمل کو صحیح انہوں میں دے لیکن ہر عمل انہوں اخلاص ہو ہر عمل انہوں اخلاص ضروری اخلاص میں پہ پی عمل کو رائے گا خوشات عمل انہوں ریا دے میں پہ عمل انہوں ریا دے میں خوشات دے حساب کو ریا باریک عمل کنش دانے ان شردوے کا بندگ سن ارزس جلے بیوم ایت کو امکان سونا رہنا انسان عملی انو ریا دنے کو انسان پتا ہوئے دے حساب و باریک ریا سر جمعت ان الحسنات یزہبن السیئات یہ دو گناہ کن سے جانا یہاں سے
یریشی یا مرتکب سوز گناه یقینا لیکن ده گناه پولا یچت پولا ده گناه کو شپ پے پولا حسنی ضروری ہے ان الحسنات یذهبن السیئات ده حسنات کو نسی انسان گناہ کو محو بزبات انسان گناہ کو شپ سبات اما ده گناہ کو کہ پروردگار عالم ذات پر نسبت لبس بھی گناہ کن اور میوں بری بس پرد بھی دے گناہ کن امام زمانی دعای فقرات کن لی بشیران و مزن گوت کہ چام سے انسانی مختلف گناہ کنی نکو مرتقب گوت اللہم اغفر لی الزنوب اللتی تخت الرجا چپ خطرناک گناہ کدوئین خدا نبس انسان رابطہ شد کوئی خدا نرسه انسان رابطه قطع باید به ده گناه کو چون بسه تخت گناه چون یعنی ده گناه کو اسی انسان بس بی عمل دام زایی بسه کن اللهم اغفر لی الذنوب التي تقطع الرجاء خدا ایشی دانا رجاء نو امید پا قطع باید به ده گناه کو انسان ایشی دانا دن لادن ثابت بی عمل دام زایی بسه کن دعا ده متا دعا به دعا پرسن نمت نری دعا پر مرسن خدا سی وعده بسیوت خدا سی فیصله بسیوت کیان دعا به نا آخر دعا پر مستجاب بتو خدای مهن ان الله لا تخلف الميعاد خدا بس به وعده لا تخلف قابل تخلف اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء بلا نازل بايت بده گناه کن گناہ چی بخشی گیو دے گناہ پولی دے لکھا انسانی بلا نازل گو اور بلا میں گچی گی سی اگر دے گناہ کو گچنا دنی نو یمبویت پی لحموں سے شریک گو انسانی گناہ شدان دن بیت پی دے عمال کو خطرناک عمل کن شدانین اللہم اغفر لی الذنوب اللتی تحبس الدعا دعا پوز دخ جائے تام سے تر پر بسی یرینی دے گناہ پل دن یو یہاں دے گناہ پہ بھی انہوں مرتکب سو سے یو یہ پی صورت کی انہوں یہاں دنیا دخ سے یہاں دعا اس نادی دعا مستجاب ہوئی تحبیس دعا دعا پس دکتا اللہم اغفر لی الذنوب اللتی تنزل النقم نقم یعنی بلا بلا نازل گوائیت بھی نقمت نازل گوائیت بھی خدا یہ غضب نازل گوائیت بھی دے گناہ پہ انہوں نے سن اگر دے گناہ کو دن نارن یہ عمل گامر رائے گا تو انسان دی دنیا پہ بھی تھا عمل بھی آلتا بھائیت پی لہم و عمل بھی آلتا بھائیت پی آیا یہاں سے 24 گھنٹی نو پیغمبر اسلام ختمی مرتبت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم گونتخ زر با حساب کتاب بین پا جو پی صبح ساجہ ہنے کرے شام فن من کو ماں سی شیلی ہمو عمل بسد اور مری شیلی آنے شیلی ہمو عمل دن فرمت جب بھی حساب کتاب کو گونتخ سی بین یعنی یاد سے ماں سی جری لحمو نشی سے جری گی نیاد سے چامل لس سال سرزت سن سے جب بھی حساب کتاب کو بیا تا گناہ چک سرزت سن سے نارنا گونتخ سی دے گناہ کو لے استغفار بیا نت استغفار ذریعہ دے گناہ کو رفت دوا اما جاہل انسان نادان انسان غافل انسان کھولا پتمت ناشی دی 24 گھنٹے بھی انہوں سام سے لہم عمل بسے سام سے جامل بسے 24 گھنٹہ حشکر دی زیب انہوں ناشی چی لہم عمل بسے چی چامل عمل بسے ایسا کتاب جبتا دی سارے دوران پہ بھی انہوں ماں چام سے گناہ ہی انہوں مرتقب سونسے اور چام سے لہم عمل بسے در سمتا آیا نام گوالا یا بس بھی لہم عمل کن مالا یک سی حوالی کا چاند شوقو سیدھے بھی پی حساب کتا چاند اکثر پہ بھی کامو قبر ہوتا سے کامو دیتا کامو چک پہ قبر ہی اتھر لگے دے کامو اس پالے انتظار ہی ہوتا اذا بلغ الاربعین فاحتسب من الموتا 40 سال گل گل حسانا کو موتا کنی نشاملین شمیونی نشاملین سنیونی نشاملین کو خارج ہونے فاحتسب من الموتا مہمہ میں صادق سلام اللہ علیہ وسلم
فرمان کلی سیدانین چونکی 40 سال گنا پھر تمام آزاد جواری سے طاقت کن کم گئی کم گئی 40 سال سیدانا کوئی انسانی جوانی عروج کو 40 سال تاکی 40 سال گل فحتسب من الموتا تا کلے کو زوالی طرح نہ دوں گئی 40 سال عمر تک کو عروج ہی نہیں ہوتا کوئی کھاک ہوتے کوئی مت ہوتے کوئی سوتے کوئی تم قدم پتے کوئی حرکت پتے کوئی زیر بھی کلام پتے 40 سال گل بھی گنا تمام اعضاء جوارح داما سی یہاں جواب تھا جواب تھا میں ایک عبادت دیگر ایک عبادت دیگر جواب تھا میں لیکن پیغام انسانی جس کرپسوں بھی جس کہار کو پیغام یالا شیئن در بیٹی موتی پیغام جس انسان رہا سے پتا می کو چھپسوں پیغام نام کوئی نہیں نہ لے رہا تیری منزل احساس با احساس با انا احساس نام ہو احساس دے مرض پا آئی سو بھی وحلا دے مرض پا باعث ہے موت ان مرض پر دے مرض پا آزن سو بھی وحلا خود احساس ہو لے گاں جی منزل پر دلی اور انسان چی بخشی نے یا حساب کو سے احساس کو آمد کہ تب ضرور گئی تیرے وقت کو نزدیک سو بھی باوجود کھول احساس کو احساس سو نارنا کوئی کلمہ دی احساس سو نارنا کوئی سی وصیت دی احساس سو نمیون سی لیانا مغفرت تارے بے بخشی تارے بے انسان بے بے شاید اگر انسان با معرفت حالت احتضار چی رو نما سون بھی وقت بینو شاید کوشی کری آگوید کی سفری دے انتظام کو کوشی دیا گیا نت کھلا چی بیسے میونی نا بخشش تلد میونی نا نا غیبت بسد نا یری بری نظم تانس نا یری بری نو مستس بسد یا انگل بخشش بسد زیر بنگن مایلو میشی گیت پا خو ہجرت بسد سون سمت سکر دفر دامت سون سمت سون سمت شیگری نو بسائی سن خو دیجا نید ہونس لے بابا ما نا دوسر انگر لکس ہونس ما فلان اخلاس سنگ سونس بھی اخلاس سنگ چی گی کیو شیر درس دیجا دوانا ایتو دی یوسو پو ما سی شتو آسا نا سی شکو سی سونس یوسو پو ما سی لسنے کھے گل ایتو یوت نا دیون گا ما حرامی کھا ما کھون سی دوسر ما دیون چی بیا زنمان ناسی جس کیانسی مجلس آمینو اجازت تن اگر دے افراد کنی سے زرم مائی یہاں بخشیز بے زندہ میں چھوکو سن خود دول مطمئن مواق وہاں جس کیا اندو سونا رہنا اگر ہی دو جرعات یون نارنا یا میو خوری دو سون سون سن لے مائی کری پیو کزر سن یہاں مالا بخشیز بے اگر دو من نارنا مائی کھانا دیمہ سن کمار یعنی کو گری بس پی گناہ کو نکھا نادیم سوں کو گری بس پی رکھتی دے کرتوت پی کھولا پشیمان سوں سوں فی صورت پی بیو یا میو مزیم جن دے خود رمیسی دے اپر طلب بیت من نال استفاق گناہ کو نشان کو بری سوں مطیلی دے جرعات کو سمت دے جرعات کو سمت یقیناً کسد یقیناً ظلم بسد پانتا کوئی لیکن شی وقت ببینه یو اظهار جایی نمت کنه تو انسان عمل شاید به طریقه عمل شید باید به طریقه دونه نیست که انسان لغیه چی بهتره؟ شاید نه؟ دولا وقت بسه وقت حالا نظر چه یانسی عمل کن شاید عمل چی بخشی یاد گناه چی بخشی یاد گناه کن بخشی یاد گناه کن داری که این عمل کن بخشی چی سفر؟ شیخ صفان بس اللہ لحم و عمل گاما زائے سو گئی تو برادران عزیز ریا نسم عمد پی عمل چک گال سمت پن خطرناک عمل کنی شدانی ریا کیوں ایت بولا یا ہوا اللہ سا سنکن سنکن کیا ہو جاگو نیو لکتن بلا ریا ہی ہری قراعت کو صحیح یکدر بلا سورہ حمد کو لا فساہن بلاغت حضرت ناسی ایمیو لکو چک پر غری ہے یہ جو عباد قراعت کو صحیح ہے ذہنی نیو اوز یہ عمل کمشی سے سنگ دے نابود سنگ دے حسنہ بخشی گیت پر وردگار عالم سیدہ حسنوں ازاری تھا یہ گناہ کن سمح ہوئے بھی آگیا
sarih ayet yok. İnnel hasenâta yüzhibne seyyâd. Hasenat kulisi günah kundamın o mahvur esfâsisi. تو برادران عزیز چند سمت بھی ریامت بھی عمل کو روایات جنو یک چند مظلوم کربلا خامس آل عبائی سموئے وقت بھی چند گو ترک دار گو حر ساسنا چند شمتوں چند اگر چند گوئی چند اگر چند گوئی چند ریامت سبحان چند بہترین عمل عبادت کو عزاداری سید شوگائی ریامت عمل برادران عزیز مرسی ایسی بولی سی دنے ذات چی گی تذکرہ بس دنے ذات چی گی کوئی مقام معرفت کو سام سے یک سو کوئی گشتی بھی معرفت کو سام سے یک سو جسے کوئی کوئی ہناسی کا انداز بس سام سے معرفت یک کمال معرفت یک بھی خاتون چی گی سب حبیب نمضائی بس کوئی کلمات کو ندا کوئی کلمات کو ندا حبیب ابن مظاہر اسدی متاثر سن چی جملہ چی خاتون کو اسے حبیب ابن مظاہر اسدی بعنوان نصیت بعنوان ہدایت بعنوان محبت دے خاتون کو اسے حبیب ابن مظاہر حسین لا محسوس سن محسوس سن مریض مکن کلے سمسن ہوئی میں جنگو سمبت آس آس پاس لگری محب سوئی نارن آئیوں نے خدر بگزر ہے نلے بہترین محب کو سوئی حبیب ابن مظاہر اسدی با پیغمبر خاص صحابوں سے برادران عزیز جب کنی نجا چک پیغمبر خاتم اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم چینو گوئی نیتو آلا بل بیس وقت چیزی کھیل بھی نیتو کھیل بھی نیتو پیغمبر اسلامی منگا بلبی سگلن انا کھولم ہو سے دانس خامیل لنس خامیل لنے نے بو سے دانس اصحاب کو سوال بس یا رسول اللہ آیا اے بلبی اس گاما پر جدیو لے یہاں سے چاہ پیار سے دانس زرگانا کسل نو اس لے اصحاب کو جو یہ سکسس پر سے نہیں تھا اے سکسس ہمارے پر مراتون سے دی بلدیس پوشی دی جغل پوشی دی بلدیس پر می تعمیر و سوی تون سے نم دوم اکی دکتا آیا دو سوین زرمنا پسر می اوست پسیرین سنمور سون دی بلدیس پوری سنمی در میان اینو دی بلدیس پوشی حسینی تعمیر و سوی تون سے نم دوم اکی دکتا دوسرین حبیب ابن مظاہر اسدی کمال معرفت ارتضاد نفا حسینی ہے عشق سوز ارتضاد نفا بازار کوفینو مسلم ابن عوص جنیم و بازار کوفینو خضاب لین ملا مشتی بولا دکان چی گئی پا خضاب لین میں مسلم ابن عوص جنیم حبیب ابن مظاہر اسدی سے اسر مسلم مسلم دیر مکن شخص بوینیو گار بوین کربلا مظلوم کربلا حسین ندرس جنگ بوینیو کن کربلا ہی کربلا خزاب کو حانست آس حانست آس دولت سرائی رو لخص آس لخص آس بستیم بوزس لے حبیب یا ساعت چی مندن شما خبر چی تو لکھا یہ گفتگو بینی پی وقت بینو گفتگو بینی پی وقت بینو دن بچی موسیٰ جور دوست دا قلبہ بس حبیب ابن مظاہر اسدیز کو ایک یفاق اسوں سے نزیز من طارق آیا از گردم کن بسرین در بنا انا قاسد الحسین لا حسین حبیب ابن مظاہر اسدی دسترخوان کا جان دے نیا پرستی کو مستی کو سلام دے جلے حبیب اس کو تو کب مصیبت بنا
حبيبي تسلمت همسر في قيا حياة كان زهد على النار حسين للنار شمس البلد عود بسد حسين عالم غربتي تريد ومهل مزنسو لا حبيب القسم كده خط قل زنم خط وفش بيانا خط ببين ومزنون قيو يرسو حبيب يا يا كوچ سهار يا يا كوچ سهارون سيراني نا يري سيرا مدد چلن يو ये खत पथन मचिना अव्वल वहदीनो याम को फतर बस करबला इतर या रवाना मागस में है जरे हबीब से पूरे मुश्ती पे इम्तिहान अल मला जाहिरन तजब्बुर चिरस यानी था फिर चिरस बोले नहीं होगा मुश्ती पूछे ले हबीब क्या करबला बोले कराहत होता حس کی قیامت یا اللہ زہرا سے کیا سوال لیکن اے حبیب کیا یہ مرشد حسین کو ہر چا بول رہے ہیں نہیں چیز ہے جان سے ہم ان سے حسین نوش جان سو سے حسین نے مدد کی حبیب ابن مظاہر حقیقت کو مجھن گوانا حبیب کولاس کولاس گوال کولا گوال کولا ہولا بنا گشتی کو اسے حبیب پھال جس لے حبیب تائیب چنچ گرسم نا چال حلاوت چن کو یوین کامسی کربلا تن نارنا یہ طرف سی نیا بطن حسینی Sahmala kola bosavas Hussain sahma kamo ni gansi ki taraf se na yamatan bosavas se gansi Habib Bas De mushti bala sam sam aare bhaad yut suzer vare ko Chunki halat kopa sahi mat pa Gulam bosan le gulam chanji ishto hat hamal kishari dhamal Pakistan yut pa Pakistan ishak nishari chala bahana bishka حبیبی غلام کو اسی کس حبیبی غلام کو اسی تو رل کس حبیب آمدے سفر سن آمدے سفر سن بازے روایاتی نو قسل نوت حبیبی لا مشتی کو اسی کھانگا سے کی تو سن کیا حسینی کسلو کسلو جا ما زینب کبرائی کا حسین ترین شامل بس ما سے بڑھتے لے حبیب ابن مظاہر نے رشتی موزن سبائی مالی حدیر کی رشتی موزن حبیب شہر دمرتن شہر دمرتن منا غلام کوزرین یہ سورتولا لے سواہی اگر چھری مولا کو ملوح نارنا ما چھری کا سوار سو سے مظلوم کربلا حسین مصبو پسکر محمد حیدر دول زینیوت اور تو اسی عمر بہان تو پسی مطا لے یا گفتگو میں وحلا حبیب ابن مظاہر اسدی تھن اور دیکھا دیکھا رو دیکھا لام کو کوانا حبیب اسی غلام کو آزاد دس انت حر للہ نا کیا آزاد دس حبیب سوار سن کچن میں مثال کا زمین کربلا یہ حدود ان فلمنا سے گبر سے زمین کربلا رکھو سیلس قدم تمن سن فاصلے یو تنچی سواری شدیانا پیادر سن تغرین تانا مظلوم کربلا لمجن سن اہن اومد پی سواریو یقینا حبیب ابن مظاہر اسدی حسین رزگرن یہ وہ تھن منا حبیبی اور دو پورے تھلویس کو زیادہ سلام گز السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ سلام جواب ہے اسے نمو جن سو اسے نمو علم چومس
مدينين كروس فأصحابني سيدا تقسيم بس أنا علمت الشخص يبقى مزوم الدرولاس ده علمكم مختص بس يبقى حبيب ابن مظاهر السديلة يموت سلام بس روايات إنه قسلم قد عباهنا علي أكبر ده قسلموس عباهنا علي أكبر حبيب أولد يا الاستقبال لشوهين وشكين أولد شهزادة علي أكبر حبيبي استقبالنا عباس حبيبي استقبالنا سلام بس حسين زهوان دست مبارك بلو بوسمس مرحبا بنا سننا حسين قسلمون لي حبيب ني غربتي وحبين كام ني مدل لو سيكانا خدا رحمت بشي بيكانا حسين حبيب درمياني بطبو قربينو أم المسائب لهم بي أم زينام لكتسو كتسو حبيبنا حسين درمياني لو بطبو سم حسين مطمئن سو حبيب فرمنا كيز دارا قسلمونس زينب نتعامت دارا ديرتو بينا ميمو غربت بلدو زينب نتعامت دوخ يتو بينا ميمو وحيد فريد وقتك قسلوز فيزا خادمنا فيزا يا سون سون سنا ني طرف سي حبيب لياسي سلام كنتو بهزر سلام كنتاس حبيب لا حبيب زين والله زينب سلام كنتو وتنبنا نكجا زينب سلام كجا مدبي قابل حبيب ابن مظاهر الأسديسي وعلي أولئك سيد الشهداء سيدنا إذن جهاد لنا إذن جهاد لنا سيد الشهداء سيد ود حبيب يعني مهمان الله مهمان بيد أهل الجنة ما تشبه مگر إصرار بس حبيبي سيكو في نزيل سبا لا خزابي بدلنا لا نري شاق ولوسنا نري اسمانونا حسيني كفيدا بس تشاق بيرما أنا انجيل بزنا وعدا بس هو سبا مظلوم كربلا سيزن جهاد من ميدان جهاد يسوم أبسرعا دشمن كن واسل جهنم لطاب يجب بينو حبيب ابن مظاهر سي نداتا حسين لا قسلم والحبيب تيسي دانا سرق زمسك شوخ بمسي يانجي ويسا تندر حبيب سيكا زمس مظلوم كربلا دون بچم جد بفر حبيب قوس كسكي قطن بنا حبيب قسلم والحبيب يا لما شارت دو غير بهشتينو ابو جو رسول خدا نيام بدر يكي غيام محمود